बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। मैं हूँ अशर लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सिराते मुस्तकीम। ऐ अल्लाह हम सबको सिराते मुस्तकीम पर चलने की हदायत अता फरमा, आमीन। आज हम पाकिस्तान के नामवर इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर इसरार अहमद साहब की एक वीडियो लेके आए हैं। आज हम इस वीडियो पे रिएक्ट करेंगे। इस वीडियो में डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने ज़िंदगी के बारे में बयान किया है कि इंसान की ज़िंदगी में कितनी स्टेजेस आती हैं और वो इसको किस तरह से गुजारता है। आइए हम सब मिलके ये वीडियो देखते हैं। मेरे साथ जुड़े रहिएगा और अपने दोस्तों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आपका सब्सक्राइब करना मेरे लिए एजाज की बात है। चले वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। इब्तदाई दौर है, बिल्कुल बच्चा अभी है, खेल बस लाइफ, इसके सिवा उसे कोई जिंदगी से सरोकार ही नहीं। जिंदगी के तल्ख हक़ाइक़ कभी उसे मालूम नहीं। जिंदगी के बारे में बयान, भूख लगी तो रो पड़े, माँ ने दूध पिलाना है, खिलाना है, उनसे तो कुछ नहीं करना उसने, वो लाइव खेल। लेकिन थोड़ा सा आगे चलते हैं, टीन एजर स्टेज में जब दाखिल होता है आदमी, टीनेजर की बात हो तो अब वो निरा खेल, मासूमाना खेल नहीं रहता, उसमें तलज़्ज़ुज़, सेंसुअल ग्रेटिफिकेशन का उन्सर शामिल हो जाता है। अब इसके कहा लहव, एलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लइबुन व लहवुन। जरा आगे बढ़िए तो इंसान पर सबसे ज्यादा धुन सवार हो जाती है, बनाओ सिंगार, मेरा लिबास फैशन के मुताबिक हो, कहीं ऐसा ना हो मजाक उड़े। बिल्कुल, अपने लिबास के बारे में बहुत कॉन्शियस होगा, अपने हेयर कट के बारे में बहुत कॉन्शियस होगा, हर चीज के बारे में बहुत। बंदा लिबास और हेयर कट के बारे में बड़ा कॉन्शियस होता है। बनाओ सिंगार, आराइश, जबाइश। इससे जरा आगे गए, तकासुरुन फिल अम्वाल वल औलाद तफाखुरुन बैनकुम। ये समझिए कि तकरीबन 30 बरस की उम्र जब इंसान की होती है, अब फख्र, तफाखुर, या दौलत पर फख्र होगा, या नसब पर फख्र होगा, या अपनी किसी सियासी हैसियत पर फख्र होगा, अपनी चौधराहट पर फख्र होगा। तफाखुरुम बैनकुम, जिसमें जान में चूंकि तवानाई होती है, कुव्वत होती है, लेकिन इसके बाद जब उम्र ढली, बड़ा रियलिस्टिक हो जाता है इंसान। फिर ये जो चौथी स्टेज थी, इसमें तो ये कि मूंछ नीची ना हो, चाहे सब कुछ मैं अपना खर्च कर दूं, दांव पे लगा दूं, लेकिन मूंछ नीची नहीं होगी। ये आदत है बच्चों की। आखिरी स्टेज वो होती है कि फिर हौका लग जाता है आदमी को, तकासुरुन फिल अम्वाल वल औलाद, माल और औलाद की कसरत कसरत कसरत। अब ये होता है कि मूंछ नीची क्या, मूंड भी दी जाए तो कोई हर्ज नहीं, माल आना चाहिए। बिल्कुल, वेरी रियलिस्टिक। और इसी हाल में इंसान होता है। आखिरी पारे की सूरत ने फिर इसमें ऐड करके इसके ऊपर मोहर लगा दी, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। ये तकासुर जो है पीछा नहीं छोड़ता। इतनी दौलत भी है कि आपकी 10 नस्लें खा सके इत्मीनान से बैठकर, तब भी सब्र नहीं होता। बड़े मियाँ की टांगे जो है वो कब्र में लटकी हुई है, लेकिन तकासुर जो है, तकासुर माल, वो पीछा नहीं छोड़ता। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यहाँ तक के कब्र तक जाओ, कब्र में उतार दिया जाए, जब तक टांगे सिर्फ लटकी हुई है उस वक्त तक नहीं। इसके बाद तशबीह दी है कि ये हयात दुनियावी का जो एक साइकिल है, एलमू अन्नमल हयात दुनिया लइबुन व लहवुन व ज़ीनतुन व तफाखुरुन बैनकुम व तकासुरुन फिल अम्वाल वल औलाद। अब इसको कंपेयर किया है प्लांट किंगडम में जो साइकिल चल रहा है। ये हमारा साइकिल है 60-70 बरस का। बच्चा पैदा हुआ, खुशियां मनाई गई, फिर वो लड़कपन से, फिर टीनेजर स्टेज से, फिर जवानी है, फिर अधेड़ उम्र है, और फिर बुढ़ापा है, और फिर कब्र में उतारा जाना है।
لیکن یہ کہ پلانٹ کنگڈم میں سائیکل چلتی ہے. کیا کیا ہے؟ کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما. یہ 4 سٹیجز ہیں. جیسے بارش برستی ہے تو سبزہ نمودار ہوتا ہے. بالکل تھا اس نے محنت کی تھی, اس نے ہل چلایا تھا. اعجب الکفار نباتہ, اس کو بہت اچھا لگتا ہے, دل باغ باغ ہو جاتا ہے. جیسے آپ کے یہاں بیٹا ہوا پوتا ہوا خوشیاں مناتے ہیں. جی جی بالکل. کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج, پھر وہ فصل اپنی پوری قوت کو پہنچتی, فصل لہرا رہی ہے. فتراہ مصفرا, پھر وہ زرد ہو جاتی ہے. وہ ہریاول اب ختم ہوئی, اب فصل پک گئی ہے, اب وہ زردی پر آ گئی ہے. ثم یکون حطاما, پھر وقت آتا ہے اگر وہ خضرو گھاس ہے تو پھر وہ چورا چورا ہو کر پھر وہ مٹی میں مل جاتی ہے. اور اگر فصل ہے تو کھیتی کٹ گئی, اس کے بعد کیا رہ گیا وہاں, وہ چورا ہی رہ جاتا ہے باقی. یہ لائف کا سائیکل چل رہا ہے, 3 مہینے کا ہو 4 مہینے کا ہو. یہ ہے پلانٹ کنگڈم کا, وہ ہے سائیکل انسانی زندگی کی. اب فرمائی ٹیپ کی بات جو ہے, وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ. دیکھو دنیا کی زندگی تو ان سٹیجز سے ہو کر گزری جانے ہے. جو پیدا ہوا ہے اس پر بڑھاپا بھی آئے گا, موت بھی آئے گا. کل نفس ذائقۃ الموت, جو سورہ آل عمران کی 185ویں آیت کا پہلا جملہ تھا. ہر انسان کو جو پیدا ہوا موت آ گئی. جو پیدا ہوا اسے موت. اب یہ ہے کہ وہ کہیں آپ نے محل میں گزار لی زندگی, کسی کٹیا میں گزار لی زندگی, کسی کی فٹ پاتھ پر گزر گئی زندگی. زندگی گزر جاتی ہے, گزرتی ہے, اور ان 5 سٹیجز میں سے ہو کر زندگی گزر جاتی ہے. آپ گندی گلیوں میں بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھتے ہیں, وہ بھی کھیل رہے ہوتے ہیں. بالکل. نالیوں کے پانی کے اندر کھیل رہے ہوتے ہیں, ان کا بھی کھیل ہے. گندے جوڑ میں کھیل رہے ہوتے ہیں. وہ تو ہے زندگی کی وہ سٹیج جو ہے کھیل کی ہے. کسی کے پاس بڑے قیمتی کھلونے ہیں, ان سے کھیل رہا ہے, کوئی اس طرح گلی ڈنڈا کھیل رہا ہے یا کچھ اور کھیل رہا ہے. لیکن وہ 5 سٹیجز تو آئیں گی. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. زندگی میں آتی ہی آتی. کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفی الآخرۃ عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان. آخرت میں جا کر یہ بائیفرکیشن ہو جانی ہے, یا تو شدید عذاب اور یا اللہ کی مغفرت اور رضا. آخرت میں پتہ چلے گا. Now the choice is yours, اما شاکرا و اما کفورا. فیصلہ تم خود کر لو. وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. یہاں بھی آخری الفاظ وہ ہے کہ دنیا کی زندگی دھوکے کے سوا کچھ نہیں. کیوں؟ اگر تو دنیا کی زندگی میں گم ہو گئے, جیسے کہ اقبال نے کہا ہے کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے, اور مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. دنیا میں رہو, طالب دنیا نہ بنو, طالب عقبہ, طالب آخرہ. دنیا میں رہو لیکن دنیا کی طلب نہ کرو. برتو استعمال کرو, تمہارے لیے پیدا کیا گیا بھائی, برتو. متاع ہے, برتنے کی شے ہے. ہاں حلال اور حرام کی پابندیاں سامنے رکھو, باقی برتو. مطلوب یہ نہ ہو, مقصود یہ نہ ہو, مطلوب آخرہ ہو. انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ. منزل وہ رہے, مستحضر رہے, سامنے رہے کہ میں تو اجنبی ہوں, یہاں یہ میرا وطن نہیں ہے. الدنیا سجن المومن و جنت الکافر. جیسے کسی پرندے کو کسی پنجرے میں بند کر دیا گیا ہو, اس طرح ہمیں اس دنیا میں بھیج دیا گیا. اللہ کی مرضی ہے, اس نے بھیجا ہے. جب تک وہ چاہتا ہم رہیں گے یہاں, لیکن ہمارا دل یہاں نہیں لگے گا. دل آخرت میں. بازار سے گزرا ہوں, خریدار نہیں ہوں, طالب دنیا نہ. تب تو یہ کوئی دھوکے کا سودا نہیں, پتن نہیں, بالکل نہیں. جی ہاں دوستو, تو آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے زندگی کے سرکل کو کس خوبصورتی سے بیان کیا ہے. اللہ تعالی ہم کو اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کے احکامات اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی صورت گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اب ہم اس ویلاگ کا اختتام کرتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی رہیں گے خیریت سے رہیں گے. السلام علیکم.